JUIF की पोजीशन बड़ी अहमियत की हामिल है। उनके पास जो नंबर्स हैं वो नंबर्स सबको चाहिए, हुकूमत को भी चाहिए, अपोजिशन को भी चाहिए। हाफिज़ अब्दुल्ला साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं और PTI से वलीद इकबाल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। तजावीज़ कुछ मुजव्वज़ा बातें जो हमने आपके सामने रखी हैं, जिसमें आइनी अदालत का क़याम है, जजेस की तकर्रुरी के मामलात हैं, फिर हाई कोर्ट के जजेस से मुताल्लिक़ इशूज़ हैं, फिर जजेस की मुद्दत मुलाज़मत में तोसीना कह दीजिए, नहीं कहते हम, रिटायरमेंट की एज एक्सटेंड करने के मामलात हैं। इसमें क्या बुनियादी एतराज़ है PTI को या JUI जो अब कह रही है कि हम तो पहले मुताला करेंगे और पढ़ेंगे और समझेंगे और उसके लिए हमें वक्त दरकार है। तो अभी तक क्या कोई चीज़ें पिन पॉइंट की हैं या कुछ सजेशंस हैं जो इतनी मीटिंग्स में सामने रखी गई हैं? ये हाफिज़ अब्दुल्ला साहब से जानते हैं। वलीद साहब आपके पास भी आएंगे। हाफिज़ साहब अस्सलाम वालेकुम। कल हम देख रहे थे माशाअल्लाह इस्लामाबाद में अगर कोई पता था जहां सब जाना चाहते थे तो वो मौलाना फजलुर रहमान का एड्रेस था, उनका घर का पता था। अब बताइए कि मामलात किससे तय होने के करीब हैं आपके, या अभी कुछ भी कहना काबिल अज़ वक्त है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया उमा बीबी और अब्दुल्ला साहब। जी सर। तो बस सवेरे सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। बात यह है जनाब वाला कि कहा तो ये जाता था कि मुल्ला का दौड़ मुझसे तक लेकिन अभी मामला बरक्स है। अभी सूरत हाल ये है कि पूरी हुकूमत मौलाना के हाँ और ना पर खड़ी है। कब मौलाना हाँ करेंगे, ये आप पाकिस्तान की सियासत में मेरे ख्याल में मैं तो बहुत बड़ी तब्दीली समझता हूँ। जहाँ तक आइन में तरमीम की बात है, अब्दुल्ला, पार्लियामेंट इसी के लिए है कि कानून साजी करे, लेकिन वो कानून साजी जो मुल्क की मफाद में हो या अवाम की मफाद में हो। और जमीयत उलमा इस्लाम भी पार्लियामेंट पर यकीन रखने वाली जमात है, जमहूरियत पर यकीन रखने वाली जमात है। उनकी एक तारीख है, जमीयत की एक पस मंजर है, और पाकिस्तान था ही नहीं लेकिन जमीयत का वजूद था। अब आते हैं तरामीम पर। ये आईनी तरामीम जब हुकूमत या हुकूमती पार्टियां या हुकूमत में शामिल पार्टियां करना चाहती हैं, पहले ये बताइए कि क्या ये तरामीम मुल्की और कौमी मफाद में की जाती है? अगर वो कहते हैं कि वो मुल्की और कौमी मफाद में की जाती है तो फिर छुपाया क्यों जाता है? ना अपोजिशन को इन तरामीम का पता है, न हुकूमत की इत्तेहादी जमातों को पता है। उनके इल्म में भी नहीं है कि इस मुसव्वदे में है क्या, जो असल मुसव्वदा है वो छुपाया जा रहा है। यहाँ तक जब अपोजिशन से छुपाया जाता है, अपने इत्तेहादी जमातों से छुपाया जाता है और अपने कैबिनेट के वज़रा से छुपाया जाता है, तो ये किस किस्म की तरामीम है और मुसव्वदा है कि अपनी कैबिनेट से भी छुपाया जाता है, वज़रा से भी छुपाया जाता है, इत्तेहादियों से भी छुपाया जाता है और अपोजिशन को भी नहीं दिया जाता? तो आप बताइए, जमीयत उलमा इस्लाम अपोजिशन की एक जमात है। हम ये कहते हैं कि भाई कानून साजी आप करते हैं, ये कानून साजी आदलिया की आज़ादी के लिए है या ये आदलिया को कंट्रोल करने के लिए? ये बताइए। जब आप तरामीम करती हैं हुकूमत, तरामीम में हमें बताइए कि आपका असल मकसद क्या है। तो जब आप ये सवाल पूछते हैं कि ये तरामीम क्यों की जा रही हैं, या आपको क्या सेंस मिलती है? ज़ाहिर है आपने कहा अब तो हर शख्स ही मौलाना के दरवाजे पर हाजिरी दे रहा है और बड़े बड़े सीनियर लीडरान भी आए हैं, उनमें से कुछ कानूनी मामलात समझने वाले भी थे, या फिर आपको अफादियत समझा तो सकते थे सर्टनली वो। तो डिस्कशन हुआ तो क्या बताया गया, क्या आपसे डिस्कस हुआ? भाई हम ये इसलिए करना चाहते हैं और हम कुछ नहीं आपसे छुपा रहे, ये सारी बातें ये यहाँ तक नौबत आई बातों की? बिल्कुल जय अब्दुल्ला साहब, बिल्कुल यही बात कही जा रही है। हम तो इंतजार करते रहे, मौलाना साहब पूरी टीम समेत, अगरचे मैं इस्लामाबाद में नहीं हूँ, मैं क्वेटा में हूँ, लेकिन सूरत-ए-हाल ये है कि इंतजार करते करते मुसव्वदा अभी तक रात 12 बजे तक वो कमेटी अंदर बैठी थी। उन कमेटी में बहुत से ऐसे अराकीन हैं, हुकूमती खास अराकीन के अलावा, उनको पता ही नहीं है कि मुसव्वदे में क्या है।
یا نہیں جائے گی. حافظ صاحب, مولانا صاحب سے بھی کل ساری ڈیلیگیشنز آئیں, تحریک انصاف کی بھی ڈیلیگیشن آئی, اور تحفظات جو ولید صاحب بتا رہے ہیں وہ بھی آبویسلی مولانا صاحب کو بتائے ہوں گے. تو کیا سوچ تھی وہاں, ہمیں کوئی سینس دیں تاکہ ہمیں تھوڑا سا تو ایک انڈیکیشن ہو کہ مولانا اس وقت کیا سوچ رہے ہیں اور کس طرف جائیں گے. آپ کی جماعت میں اوورآل عام تاثر کیا ہے, زیادہ تر لوگ کیا سوچ رہے ہیں؟ دیکھیں عبداللہ صاحب, بنیادی طور پر تو بات ہوتی ہے ججز کی مدتی ملازمت میں توسیع کی, یعنی ایکسٹینشن کی, ان کی مدت ملازمت میں ایکسٹینشن کی. بنیادی چیز میرا خیال اسی پر فوکس ہے. پھر آپ اس کو دیکھیے کہ ہفتے کو سیٹرڈے اور سنڈے کو تو چھٹی ہوتی ہے نا. کیا ایمرجنسی ہے کہ آپ رات 12 بجے تک اتوار کو لگاتار گھنٹے 2 گھنٹے کے بعد ایک کے بعد دیگرے آپ پارلیمنٹ کی تاخیر کی جاتی ہے 11 بجے, 2 بجے, 4 بجے, 8 بجے, رات 10 بجے, 12 بجے. اب یہ بتائیے کہ آپ کو کس نے مجبور کیا ہے, اتنی جلدی کیوں ہے؟ اگر ادارے کی اصلاحات ہے, ججز کی اصلاحات ہے, جوڈیشری کی اصلاحات ہے, تو اسموتھلی کرے, مسودہ حوالے کرے, آہستہ آہستہ کریں گے. اب میری بات سنیے کہ وہ غفور حیدری صاحب کہہ رہے ہیں کہ 1 مہینہ چاہیے, اب 1 مہینہ چاہیے, اس تب تک تو ملازمت میں ایک عرض کر لوں, ایک جملہ, جو مدت ملازمت میں توسیع کی بات ہے, ججز کی ایکسٹینشن کی بات ہے, جمعیت علماء اسلام اس کی بنیادی طور پر مخالفت کر رہی ہے. اس میں جمعیت علماء اسلام حکومت کے ساتھ نہیں دے رہی ہے. پہلے مسودہ سامنے لے کے آئے, ہم مسودہ کو دیکھیں گے, پھر آپ ہمیں یہ بتائیں گے ایک ایک شک کے بارے میں, ایک ایک دفعے کے بارے میں. جب آپ ترمیم کرنا چاہتے ہیں ہمیں کنونس کرنا ہوگا کہ آپ کا مقاصد کیا ہے, ریزنز بتانے ہوں گے, وجوہات بتانے ہوں گے, لیکن آپ مسودہ دکھا نہیں رہے, کسی چھپایا جا رہا ہے. یہ کس قسم کی قانون سازی اور ترامیم ہے کہ آپ قوم سے بھی چھپاتے ہیں, اپنے اتحادیوں سے بھی چھپاتے ہیں, ایم این اے سے بھی چھپاتے ہیں. آپ کو یہ 68 سال عمر ہونے پہ یا آپ کی جماعت کو کیا اعتراض ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ یہ پرسن اسپیسیفک تبدیلیاں ہیں جو امینڈمنٹس کی جا رہی ہیں, کیونکہ اگر کوئی فٹ ہے اور اگر کام کر سکتا ہے, کیونکہ ججز ریٹائر بھی ہو جاتے ہیں تو جو ان کو مراد اور تنخواہ مل رہی ہوتی ہے اس میں بہت زیادہ کٹوتی نہیں ہوتی, سو اگر وہ اس قابل ہیں کہ وہ کام کر سکیں تو پھر کام کریں. دیکھیے عبداللہ, بات ہے ہمیں کیا اعتراض ہے, ہمیں کیا اعتراض ہے. اگر آپ قانونی ججز جوڈیشری اور عدلیہ میں اصلاحات لانا چاہتے ہیں, اس پر کسی کو اعتراض نہیں ہے, کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے. ادارے کی اصلاحات کی طریقہ کار کیا ہوگا اور اس لیے بنیادی تبدیلیاں کیا ہوں گی, لیکن یہ کب آپ اس پر بات کر سکتے ہیں عبداللہ جب مجھے پتہ ہی نہیں ہے, میں کیا بات کروں. میں کیا, ابھی تک میں نے شادی کی نہیں ہے, آپ کہتے ہیں کہ آپ بیٹا دیں گے یا بیٹی دیں گے, آپ بتائیے. ابھی تک مسودہ ہمارے سامنے نہیں ہے, میں آپ کو کیا کہہ سکتا ہوں کہ مسودے میں کیا چاہتا ہوں. یہ جو آپ زمانی بات کر رہے ہیں کہ ذرائع یہ بتا رہے ہیں, یہ چیزیں ذرائع پہ تو فیصلے نہیں ہو سکتے. غفور حیدری صاحب کہہ رہے تھے کہ 1 مہینہ چاہیے انہیں, لیکن 1 مہینے میں تو کافی دیر ہو جائے گی, شاید موجودہ چیف جسٹس کی مدت ملازمت بھی ختم ہو جائے. سر 8 مہینے اس حکومت کی گزر گئی, ہانی مون بھی گزر گئی, 8 مہینے بھی حکومت کی گزر گئی, 1 مہینہ اور گزر جائے تو کیا بات ہے, کیا 1 مہینے کے بعد اصلاحات نہیں ہو سکتے؟ نہیں, وہ موجودہ چیف جسٹس نہیں ہوں گے نا شاید. حافظ صاحب یعنی بیسکلی ہر چیز منظور ہو, اگر پڑھ تو لیں. آپ کو ساروں کو زیادہ تر پرابلم یہی ہو رہی ہے کہ یہ جلد بازی کیوں ہے اتنی. اگر آپ مسودہ سامنے آئے, ایک پوائنٹ پہ ڈسکشن ہو اور اس میں پھر دیکھیں کہ کیا ہو سکتا ہے کیا نہیں ہو سکتا, تو پھر بات بنتی ہے. یہ جلد بازی سے سب سے زیادہ پرابلم ہے. حافظ صاحب یہی ہے نا, جلد بازی, مجبوری اور خفیہ طریقے پر آپ جو کچھ کر رہے ہیں, یہ کیوں, ٹائمنگ, وقت, کیا وجہ ہے, یہ تمام چیزیں بتانے ہوں گی آپ کو, ریزنز بتانے ہوں گے آپ کو. کیا ہم کوئی بیڑ بکرے ہیں کہ جہاں ہمیں ہانکا جائے بس وہ ہم نے کرنا ہے؟ آپ کو کس نے مجبور کیا ہے حکومت کو کہ سنڈے کو آپ یہ کر رہے ہیں, سیٹرڈے کو آپ یہ کر رہے ہیں؟ آپ تو منڈے کو بھی کر سکتے تھے, آپ تو ٹیوزڈے کو بھی کر سکتے تھے, وینسڈے کو بھی کر سکتے تھے. آپ کو کس نے مجبور